अस्सलाम वालेकुम, आई एम मारी। वेलकम टू MR के वक्त फेसबुक एंड यूट्यूब चैनल। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। इंपॉर्टेंट खबरें और डेवलपमेंट्स की तरफ रुख करने से पहले आप सबसे देखने वालों से जो है वो मैं अपोलोजाइज़ करूंगी, क्योंकि 10 रोज़ के बाद जो है ये व्लॉग रिकॉर्ड हो रहा है। कुछ ज़ाती वजूहात की वजह से जो व्लॉग का सिलसिला था वो कंटिन्यूस नहीं हो सका, बीच में रब्ता आप लोग से टूट गया। लेकिन अब मेरी भरपूर कोशिश होगी कि कोई जो रब्ता है ये टूटे ना और बर वक्त आप तक जो खबरें हैं वो पहुँचती रहें। सबसे पहले जो बात करूँगी वो इमरान खान की मुलाकात के हवाले से है। आज इमरान खान से उनकी फैमिली और वकला के मुलाकात का दिन था, और जो अडेला जेल है वहाँ पर जो इमरान खान हैं उनकी दोनों बहनें जो हैं उस्मा खान और नौरीन जो है न्याजी, उन दोनों की इमरान खान से 1 घंटा जो है वो मुलाकात रही। और मुलाकात के बाद इनकी ये दोनों बहनें जो हैं वो अडेला जेल से रवाना हो गई। जो इमरान खान की बहन है जो अलीमा खान, उनको इजाज़त नहीं मिल सकी इमरान खान से मुलाकात के लिए आज, लेकिन उनकी जो दीगर 2 बहनें हैं उन्होंने मुलाकात की है। इसके साथ साथ जो है अपोजिशन लीडर जो पंजाब असम्बली है मलिक अहमद खान, उनकी भी मुलाकात इमरान खान से हुई है। और उनके जो वकील हैं सलमान अकरम राजा, उनकी मुलाकात खैर नहीं हो सकी इमरान खान से, लेकिन जो अपोजिशन लीडर है पंजाब असम्बली मलिक अहमद खान, उनकी इमरान खान से मुलाकात हुई है। और मुलाकात के बाद जो है वो अहम जो डेवलपमेंट है वो सामने आई है। और इमरान खान से ये कहा गया कि जो मलिक अहमद खान हैं उनकी जो मुलाकात हुई है उसमें मुल्की और सियासी सूरत हाल के हवाले से जो है वो तफसीली तौर पर जो है इमरान खान से जो गुफ्तगू है वो हुई है। और साथ ही साथ जो है वो इमरान खान ने जो है वो जो अपोजिशन लीडर है मलिक अहमद खान, उनको एहतजाज की कॉल भी दी है। जैसे कि पंजाब असम्बली में जो है वो मरीम नवाज जब तकरीर कर रही थी तो उसमें अपोजिशन ने जो है वो अपना प्रोटेस्ट जो है वो रिकॉर्ड किया, जिस पे जो अरकान थे अपोजिशन लीडर जो अपोजिशन के अरकान थे पंजाब असम्बली में, उनको जो है वो मुअत्तल किया गया। उस हवाले से इमरान खान ने जो है वो एहतजाज की कॉल दे दी है। और उन्होंने मलिक अहमद खान को ये कहा कि 10 मुहर्रम के बाद जो है वो आपने पार्टी से कहना है कि तमाम जो अरकान हैं वो पंजाब असम्बली के जो बाहर है वो असम्बली लगाएं और अपना एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाएं। और साथ ही साथ जो है वो ये भी कहा गया कि बानी ने ये भी कहा इमरान खान ने कि जब तक जो तमाम अरकान असम्बली हैं वो बहाल नहीं होते उस वक्त तक जो एहतजाज है वो रिकॉर्ड करवाया जाए और आवाम की नुमाइंदगी के लिए भरपूर जो है वो आवाज़ उठाएं आप लोग। तो असम्बली के बाहर ही असम्बली लगाने का जो है वो इमरान खान ने कहा है और एहतजाज रिकॉर्ड कराने को कहा है कि तमाम अपोजिशन अरकान जो हैं वो पंजाब असम्बली के बाहर 10 मुहर्रम के बाद अपना एहतजाज भरपूर तरीके से रिकॉर्ड करवाएं ताकि दोबारा से जो अरकान है वो बहाल हो सकें। इसके साथ साथ जो है वो जैसे कि मैंने आप लोगों को कहा कि जो मुअत्तल हैं ये अरकान, इनके हवाले से भी एक अहम डेवलपमेंट है। और डेवलपमेंट कुछ यूँ है कि जो 26 मुअत्तल अरकान हैं जो पंजाब असम्बली के, उनको डी-सीट करने के हवाले से जो है कानूनी कार्रवाई का आगाज़ कर दिया गया है। जो असम्बली सेक्रेटेरिएट है उन्होंने जो मुअत्तल अरकान हैं पंजाब असम्बली के, उस हवाले से जो कानूनी मशावरत के लिए उन्होंने महकमा कानून पंजाब से जो है वो मशावरत शुरू कर दी है। और साथ ही साथ जो है मुअत्तल अरकान की जो है असम्बली रुकनियत ख़त्म करने के हवाले से जो है आईनी वो कानूनी नकात पर गौर किया जा रहा है। और साथ ही साथ जो है वो स्पीकर ऑफिस की जानिब से आला अदालतों के फैसले का भी जो कहा जा रहा है कि जायज़ा लिया जा रहा है। तो इनको जो है अरकान को जो 26 अरकान जो इस टाइम मुअत्तल हैं उनको डी-सीट करने के हवाले से भी इस टाइम मुशावरत जारी है पंजाब असम्बली में। ये सेक्रेटेरिएट की जानिब से जो है ये कहा जा रहा है कि अहम पेशरफ्त हो रही है और कानूनी मशावरत जारी है अदालती हवाले से भी कि क्या क्या पॉइंट्स हो सकते हैं इनको मुअत्तल करने के, जो डी-सीट करने के। तो इन अरकान के हवाले से मज़ीद भी कानूनी कार्रवाई की तरफ जा रहे हैं। अब इसके साथ साथ जो है वो दीगर जो ख़बरें हैं वो भी शामिल करती हूँ। अहम ख़बर जो है इस टाइम वो जैसा कि जो इस टाइम सिचुएशन हमारे मुल्क में बनी हुई है, पहले हमने देखा कि स्वात में जो दरिया स्वात है वहाँ पर हमने देखा कि जो 17
افراد ہیں وہ اپنی جان کی بازی ہار کے 4 کو جو ہے ریسکیو کیا گیا. دیگر کی تلاش جو ہے اس کو اسی ٹائم پر وقت خیر ان کو تو تلاش جاری تھی، اور اس کے بعد ان کو جو ہے وہ تمام ڈیڈ باڈیز کو نکال لیا گیا. ایک جو ہے وہ کہا جا رہا ہے کہ جو بچہ ہے وہ خیر لاپتہ ہے، 5واں روز ہے آج بھی. اور جو نااہلی ہے وہ بھی سامنے آئی جو خیبر پختونخوا حکومت کی ہے. ریسکیو کے حوالے سے نااہلی ان کی سامنے آئی اور افراد کو جو ہے وہ بچا نہیں سکے جو پنجاب سے آئے تھے مہمان بن کر. لیکن مزید جو ہے وہ اس حوالے سے جو ڈیولپمنٹ ہوئی ہے وہ کچھ یوں ہے کہ جو مشیر اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف، انہوں نے اس حوالے سے بڑا ہی جو ہے وہ غیر ذمہ دارانہ جو بیان ہے وہ دیا ہے. اور جو بیان جاری کیا ہے انہوں نے جیسے کہ یہ کہا گیا تھا، مطالبہ کیا گیا تھا کہ جو علی امین گنڈاپور ہیں ان کے استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا اس واقعے کے بعد. تو اس واقعے کے حوالے سے جو بیرسٹر سیف ہے انہوں نے کہا کہ مریم نواز استعفیٰ دیں. انہوں نے جو ہے وہ چیئرمین جو ہے پیپلز پارٹی بلاول بھٹو، مریم نواز وزیر اعلیٰ جو سندھ ہیں وہ مراد علی شاہ کے نام پیغام میں کہا کہ سوات کا جو واقعہ وہ نہایت افسوسناک تھا، اور ہمیں اس بات کا جو ہے وہ اس واقعے پہ افسوس بھی ہے. ہم جو مجرم ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی جو ہے جو ذمہ دار ہیں ان کو کیفر کردار تک پہنچانے کی جو ہے وہ پہنچائیں گے ہر صورت. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا کہ سوات جو ہے اس پہ اس روز 80 لوگوں کو بچایا گیا. پانی کا جو بہاؤ تھا دریا سوات میں اس روز جو ہے وہ کئی 100 کلومیٹر طویل تھا، اور اگر موسم بھی خراب تھا، اگر ہم ہیلی کاپٹر بھجواتے تو ہیلی کاپٹر جو ہے وہ حادثے کا شکار ہو سکتا تھا. تو یہ جواز دیا ہے سوات واقعے دریا سوات واقعے پر جو مشیر اطلاعات ہیں خیبر پختونخوا بیرسٹر سیف. اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے جو ہے وہ پاک پتن میں واقعے پر جو ہے یعنی اپنی ہی جو نااہلی ہے اس کو چھپانے کے لیے انہوں نے مریم نواز جو ہے اس سے استعفے کا مطالبہ کر دیا. جیسے کہ یہ استعفے کا مطالبہ کیا جا رہا تھا کہ علی امین گنڈاپور جو ہیں وہ استعفیٰ دیں. وہ نااہلی ان کی جو سامنے آئی ہے جو بروقت ریسکیو ٹیمیں نہیں پہنچی اور ان 17 افراد کو زندہ سلامت نہیں بچا سکی. اور جو بیرسٹر سیف ہیں وہ اس سب معاملے کو جو ہے وہ رفع دفع کرنے کے لیے مریم نواز جو ہے ان پر استعفے کا جو ہے ان سے مطالبہ کر رہے ہیں، اور کہہ رہے ہیں کہ ڈسٹرکٹ ہسپتال DHQ میں پیش ہے واقعے پر جو ہے وہ مریم نواز جو ہے وہ استعفیٰ دیں. اور انہوں نے اپنے بیان میں کہا کہ علی امین گنڈاپور پہلے وزیر اعلیٰ سندھ اور بلاول بھٹو کو جو ہے ان سے پہلے استعفیٰ دینا چاہیے. پاک پتن کے اسپتال میں آکسیجن کی کمی سے بچوں کی ہلاکت پر مریم نواز جو ہے استعفیٰ دیں. اور جو مریم نواز کو جو ہے وہ پنجاب میں مرتے لوگ نظر نہیں آ رہے، وہ اپنی صحت کے شعبے پر جو ہے وہ توجہ دیں. یعنی اپنی غلطی جو ہے وہ کسی صورت ماننی نہیں ہے، اور جو ہے وہ استعفیٰ نہیں دینا. خود بندہ اس واقعے کو دیکھنے کے بعد ایک عام جو شہری ہے وہ بھی اگر دیکھیں تو اس غم اور اس تکلیف سے آج 5واں روز ہے وہ نہیں نکل پا رہا، یہ واقعہ ذہن سے جو ہے ہٹ نہیں پا رہا. لیکن جو حکمران بیٹھے ہوئے خیبر پختونخوا میں اور اپنی نااہلی چھپا رہے ہیں، اپنی نالائکی چھپا رہے ہیں، اور مطالبہ جو ہے وہ مریم نواز سے کر رہے ہیں کہ آپ کا جو ہے جو واقعہ ہوا ہے آپ اس پہ استعفیٰ دیں، آپ کے آکسیجن نہیں ملتی اسپتالوں میں آپ استعفیٰ دیں. بھئی اس ٹائم جو واقعہ ہوا ہے جو سوات میں جو لوگ ڈوبے ہیں وہ نہایت ہی افسوسناک ہے، اور اس پہ جو ہے آپ سے استعفیٰ کا مطالبہ کیا جا رہا ہے، جبکہ آپ دوسروں سے استعفیٰ کے مطالبہ کرنے کھڑے ہو گئے ہیں. جبکہ جو غلطی ہے اس کو ماننے کو خیبر پختونخوا حکومت اس ٹائم تیار نہیں ہے، بلکہ دوسروں کے خلاف جو ہے ان کے گریبان پہ لٹکنے کے لیے تیار ہو گئی ہے. اس کے ساتھ جو ہے وہ ایک اہم خبر ہے جو پشاور کے سیاح تھے جو کہ سکردو سے گلگت جا رہے تھے، اس کے بعد وہ لاپتہ ہو گئے تھے، اور ان کا اتوار کے بعد سے ان کی فیملی کا ان کے ساتھ کوئی کانٹیکٹ نہیں ہوا. جو گلگت بلتستان کے ترجمان ہیں انہوں نے کہا ہے کہ جو گاڑی ہے اس کو بابو سر ٹاپ پہ دیکھا گیا ہے، CCTV فوٹیج کی مدد سے جو ہے گاڑی کا سوراخ لگا لیا گیا ہے. چاروں جو سیاح ہیں وہ بابو سر ٹاپ پہ موجود ہیں، اور ان کو جو ہے وہ ان کی جان جو ہے وہ حفاظت سے ہے، ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے. اور یہ کہا گیا ترجمان کے مطابق کہ سیاحوں کو CCTV فوٹیج کی مدد سے جیسے تلاش کیا گیا، خوش قسمتی سے تمام سیاح جو ہیں وہ خیریت سے ہیں، تاہم ان کے اہل خانہ اور کنٹرول روم سے جو ہے وہ فوری رابطے کی ہدایت کی گئی ہے تاکہ کسی بھی غیر
غیر ضروری خدشے جو ہے اس کو بچا جا سکے۔ ساتھ ہی ساتھ انہوں نے کہا کہ ہدایت بھی کی انہوں نے کہ اپنی گاڑیوں کی چیک پوسٹوں پر باقاعدہ رجسٹریشن کرائیں اور نشیبی علاقوں کا رخ کرنے سے گریز کریں تاکہ ہنگامی صورتحال سے بچا جا سکے۔ اور ساتھ ہی ساتھ انہوں نے یہ کہا کہ جب گاڑی خراب ہوئی ہے تو ان کی اہل خانہ سے جیسے رابطہ نہیں ہو سکا تھا، تو یہ معاملہ اٹھا کہ جو پشاور سے 4 افراد ہیں وہ لاپتہ ہو گئے ہیں اسکردو سے گلگت جاتے ہوئے، اور لیکن یہ 4 افراد جو ہیں وہ خیریت سے ہیں۔ یہ 4 سیاح جو ہیں ان کی گاڑی جو ہے وہ راستے میں خراب ہو گئی تھی، یہ وجوہات بتائی گئی ہے گلگت بلتستان کے ترجمان نے، اور انہوں نے کہا ہے کہ وہ ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا ہے، بس صرف ان کی گاڑی جو ہے وہ خراب تھی جس کی وجہ سے جو ہے وہ رابطہ جو ہے وہ اہل خانہ سے نہیں ہو سکا۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ جو گاڑی میں 4 افراد جو سوار تھے ان میں لاپتہ ہونے والے میں عثمان، نور احمد، عثمان اور معراج بی بی شامل ہیں، جبکہ لاپتہ گاڑی میں سوار تمام افراد کا تعلق جو ہے وہ پشاور سے ہے۔ خیر، ان تمام ڈیولپمنٹس کے ساتھ میں آپ لوگ سے اجازت چاہوں گی۔ اسی ولاگ سے آپ لوگ سے ملاقات ہوتی ہے نئی ولاگ میں نئے ٹاپک کے ساتھ۔ انٹل دین، اللہ حافظ۔